ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬ ਅੱਜ ਨਾਸਰ ਅਬਾਸ ਰੌਤਕ ਆ ਬੱਕਰ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਾਵਾਤ العالمين والآخرين
المكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بسم الله الرحمن الرحيم السلمان منا أهل البيت صلوا الله عليه وسلم من المقبول فرمائے سامعین معاونین بانیان دے اللہ بچوں دی زندگی دراز فرمائے ذکر حسین دا امام برحق دی آمد تک عزت و احترام نال میرا اللہ اس گھر چ جاری وساری میرا شہنشاہ نبیاں دا سلطان اللہ دی کلی رحمت مجسمہ شرافت رسول فرما رہے ہیں جڑا میری بیٹی دے دروازے تے عقیدت و عاجزی و انکساری نال جھاڑو دے رہی ہے اس نو غیر نہ سمجھے اے میں محمد دی آل السلمان و منا آل البیت اے میری اہل بیت میری آل دن ہائی جمعہ امیر المومنین علیہ السلام مسجد کے باہر نکلیں رسول اللہ دی ذری دے قبر دے سجے سمت 11-12 قدمہ دے فاصلے تھے سمجھ آدھے پی گزارش چاند قدم دے قبلہ فاصلے حضرت سلیمان جناب ابو ذر جناب مقداد کچھ اور احباب یہ آپس گلا بیٹھے کرے دین امیر المومنین رخ کیتا انہاں والے پاسے امامت دی تعظیم واسطے تمام صحابہ کرام کھڑے ہو گئے امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کوئی میٹنگ آئی کوئی گلاں پہ کر دے آوے خیر آئی ابو ذر بولے ادے مولا اساں کٹے تھے بیٹھے ہسے اج تے اپنی گزری ہوئی گلاں یاد بیٹھے کریں دے تو سر ہلے لطف نہیں ملے گا میں تھوڑے فیس ریڈنگ کی تھی نا تو سنا ہے لطف لے لیا گلا پہ کریں دے ایسے اپنی گزری ہوئی امیر المومنین علیہ السلام اہل سنت دا چوتھا خلیفہ سادات دا دادا شیعہ دا پہلا امام داماد مصطفیٰ جس دی آمد آئی اللہ دا گھر جس دا نکاح ہویا رسول دے گھر پچھلے بولے کرو امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا اچھا بات لطف اندوز پہ ہوں دے اس گلا ایک پہنو سنو حق کے آیا علی پرانی گلا آیا مولا فرمایا نا کہ تسا محسوس نہ کرو میں بہ ونجا زبان اگر تسا محسوس نہ کرو تو میں تھوڑے درمیان بہ ونجا چلو میں ہی تھوڑی گلا سن لیا تمام نے گزارش کی تھی ٹھیک ہے یہ سب تو فخر ہے امیر المومنین علیہ السلام بلکہ ان کیوں نہ آنکھاں ذہین عزادار کو لطفہ سی اب وہ تراب تراب تے بیٹھے ابو تراب بھائیان تراب ایڈیڈو صاحب کرام بے گئے امیر علیہ السلام فرمایا بے میں در ہوئے بھی میں تورا لگلن کرا انہاں کے تو خوشی ہے امیر المومنین چہرے دے دے آئے تے بعد فرمایا سلیمان جی کل ایمان سارے بوئے تے کیویں آیا نہیں سمجھ آ رہی سارے میری کوشش بھی رسد یہ ہوندی بھی میں ایک طالب علم دی حیثیت وچ بھی میں ہر جملے کو سمجھاون دی کوشش کرے یہ تو کو پتہ ہے میں کیوں آندا بھی سیر نہ لایا کرو زبان لائی کروں
ਕੋਈ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਵੀ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇੰਕ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਜੁਮਲਾ ਉਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਪੈਂਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਆਖੇ ਨਾ ਜੋ ਜ਼ਬਾਨ ਵਾਲੇ ਸਿਰ ਤਾਂ ਕਾਬੂ ਆ ਬੰਦਾ ਇੰਕ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਜੁਮਲਾ ਉਤੋਂ ਨਿਕਲ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮਾਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਭਾਈਓ ਕਿਆ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਤੂੰ ਸੋਦੀ ਮਨੋ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਯਾਰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਆਤਿਸ਼ ਪਰਸਤਾ ਈਰਾਨ ਮੁਲਕ ਦੇ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਆਈ ਸ਼ੀਰਾਜ ਉੱਥੇ ਸਾਡਾ ਘਰ ਆ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਲ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਖਾਨੇ 'ਚ ਉਸ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਅੰਦਰ ਰੱਖੇ ਮੇਰੇ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਇਸਰੂਲਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਲਾ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਯਾਨੀ ਕੋਈ ਇਤਨੀ ਲਤਾਫਤ ਆਈ ਮੈਂ ਰੂਹ ਆ ਕੇ ਅੱਖੀ ਬੰਦ ਕਰਾਂ ਖੋਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਮੱਥਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਨਾ ਲੈਣ ਅੱਖ ਖੋਲਾਂ ਇਹ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਨਾ ਲੈਣ ਜੁੱਤੀ ਤੇ ਪਾਸੇ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੋ ਇਹ ਰੱਦ ਕਰ ਦੇ ਸੋ ਫਿਰ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰਾਂ ਤੇ ਅੱਖ ਖੋਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਇਹ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਨਾ ਲੈਣ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਕੋਈ ਵੀ ਲਤਾਫਤ ਆਈ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਪਿਆਰ ਆ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾ ਆ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਮੇਰੀ ਇਹ ਬੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਦਤ ਹੀ ਸਮਝੋ ਵੀ ਮੈਂ ਤੂੰ ਚੱਕਰ ਲਾ ਕੇ ਵਕਤ ਮੈਂ ਇਹ ਤੱਕ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਚੁਣੇਂਦਾ ਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਬੋਲੇ ਭਾਵੇਂ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਤਨੇ ਵਿਲਾਕੇ ਮਾਰਨੇ ਪਾਉਣ ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੁਜਸਮੇ ਹੁਸਨ ਜਨਾਬ ਯੂਸਫ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਕਰਦਾ ਮੁਜਸਮੇ ਹੁਸਨ ਜਨਾਬ ਯੂਸਫ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਜੋ ਮਿਸਰ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਇਲਾਕਾ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਦੁਕਾਨਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਰਈਅਤ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰ ਰਹੇ ਕੱਲ੍ਹ ਐਲਾਨ ਕਰੋ ਮੈਂ ਆਸ ਹੁਣ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਐਲਾਨ ਹੋ ਵਜੇ ਰਸੂਲ ਨਗਰ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦੇ ਸਦਰ ਪੇ ਆਉਂਦੇ ਤੋ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਹਰਕਤ ਹੀ ਚੋਵੇ ਸੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਗਲੀਆਂ ਕਲੀਅਰ ਨਾਲੀਆਂ ਹਰ ਵਗੈਰਾ ਗਰਾਊਂਡ ਪਾਰਕ ਵਗੈਰਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਲੀਅਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਬਜਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੱਲ ਆਪਣਾ ਇਲਾਕਾ ਦੇਖ ਸਕਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇਖ ਸਕਾਂ ਪੂਰੀ ਫੌਜ ਰਲ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਮੁਜਸਮਾ ਹੁਸਨ ਜਨਾਬ ਯੂਸਫ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਬੈਠੇ 30-40 ਬੰਦਾ ਅੱਗੇ ਦਰਬਾਨ ਤਲਵਾਰਾਂ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਦੌਰ ਦਾ ਅਸਲਾਹਾ ਹਟ ਜਾਓ ਹਟ ਜਾਓ ਹਟ ਜਾਓ ਵਾਲੀ ਮਿਸਰ ਪਿਆਨ ਹਟ ਜਾਓ ਮੁਜਸਮਾ ਹੁਸਨ ਪਿਆਨ ਹਟ ਜਾਓ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਦਾ ਲਖਤ ਜਿਗਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹਟ ਜਾਓ ਇੱਕ ਫੁੱਟਪਾਥ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਈਫਾ ਲੇਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਮਹਿਲਾ ਸੂਟ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਤਕੀਆ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹ ਇੰਝ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਿਪਾਹੀ ਕੋਲ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਕਿਹਾ ਉਹ ਜ਼ਈਫਾ ਮਾਈ ਉਹ ਮਾਈ ਉੱਠ ਜ਼ਈਫਾ ਉੱਠ ਤੇ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉੱਠ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਵਾ ਸਹਿ ਵਾਲੀ ਮਿਸਰ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਸੱਜਾ ਮੱਥੇ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਯੂਸਫ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿ ਮਸਲ ਹੈ ਉੱਠਦੀ ਨੀ ਜ਼ਈਫਾ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ 15 ਮਿੰਟ ਦੀ ਗਿਆ ਜ਼ਿੱਦ ਕੀਤੀ ਉਸ ਆਦੀ ਮੇਰਾ ਯੂਸਫ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਉੱਠਿਆ ਸੀ ਨਾਲ ਆ ਖੜੇ ਬੜੇ ਧੀਮੇ ਜਿਹੇ ਲੈ ਜੇ ਨਾਲ ਮਾਸੂਮ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਪਿਆ ਕਰ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਜੀ ਯੂਸਫ ਕੈਸੀ ਹਾਲਤ ਬਣਾਈ ਉਹ ਕਿ ਜਨਾਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਮੁਹੱਲੇ ਚ ਫੁੱਟਪਾਥ ਤੇ ਆ ਗਈ ਉਹ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਮਹਿਲਾ ਸੂਟ ਉਹ ਕਿ ਜਨਾਬ
ਨਾ ਮੇਰੀ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੇਰੇ ਹੁਸਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮਹੱਲੇ ਚ ਵਜਾਈ ਫੁੱਟਪਾਥ ਤੱਕ ਤੱਕ ਇਹਨੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਸਰਕਾਰ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਤੈਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਸਨ ਦਿੱਠੇ ਕਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦੌਰ ਚ ਹੋਵੇਂ ਤੇ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੋਹਣਾ ਕਿਤਨੇ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਫਿਰ ਅਸਲ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਬਗੈਰ ਛੜੀ ਦੇ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਯੂਸਫ ਉਹ ਕਿਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਉਹ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਹੁਸਨ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਤੈ ਜੈਸਾ ਸੋਹਣਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਵਕਤ ਚ ਹੋਵਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਨਾਜ਼ਲਾ ਜਿਬਰੀਲ ਜਿਬਰੀਲ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ ਯੂਸਫ ਦਾ ਕੰਧਾ ਹਲਾ ਕੇ ਆਦੇ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪਿਆ ਦੇ ਖਾਹਿਸ਼ ਤਾਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ ਮੈਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦੇਖਣ ਦੀ ਆਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮ ਨਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅਦਲ ਹੀ ਫਰਕ ਆਉਂਦਾ ਜਵਾਨੀ ਮੈਨੇ ਨਾ ਨਿਕਾਹ ਤੂੰ ਕਰ ਔਲਾਦ ਮੈਂ ਅਦਾ ਕਰ سمجھ آئیے گزارش دیا نہیں آ رہے اب سمجھ آئیے کہ لفظ محمد اتنی لطافت ہے لفظ محمد اتنی مہربانی اتنا لطف ہے لفظ محمد میرا روح آ کے اکھا بند کرا سر لینا بابا اتنی تشریح تو بعد ہی جڑا ان کہہ رہے ہیں وہ خدا سمجھا میں نہ کام نہیں شیعہ سنی بھائیوں اتنا لطف آئی لفظ محمد کی علی میں گھر بن کے اپنے والد کو آکھے سلوات پڑھو معصوم دے دیتے مسئلے میں جڑے چٹا والا سسٹم ہوتا ہے نا یہ بندہ بہر آ کے پوچھ گئے کئی بندہ موجود بھائی چو بیٹھے ہوں نا وہ تو سارا ڈسٹرب تھے بھی اساں دوے نماز اکٹھیا کیوں پڑھنے بھی نماز ایک دا ٹائم تھی ویندے او تو دوجے دے ٹائم تھی اکٹھے یہ تے کوئی گل کوئی دی پریشانی دی کیڑی گل ہے اگر بندہ مو پریشان تھی تے لے درے تے پڑھے تاں کیوں نہ ٹھیک ہے نا اگر بندہ پیشی جڑے شروع کریں دے اس ویلے ذکر دے او تو ٹائم تھی ویندے تے بندہ روح آ کے میں لے تے پڑھا تے 15 منٹ دے بعد بچ پڑھے اللہ یہ تے کوئی آ کے میں 20 منٹ دے بعد پڑھ سکتا میں قبول نہ کرے سمجھ آ رہی گزاری تھی سلوات پڑھ لو معصوم دی عزت بلند ہیں اندر چٹنا بھی جی کو گل ہو میں تندیر تے کچھ کچھ شیعہ سنی بھائیوں کیا گزارش کر رہے ہیں پوری توجہ یہ لفظ محمد وچ تو اتنی لطافت ہے اتنا لطف ہے میں پیو کو آکھے کہ کوئی یوں جی نبی اسی آخری جدا نام محمد ہو گئی حضرت سلمان دی عمر دے متعلق چار روایت ہے ایک روایت ہے کہ 250 سال 350 سال 450 سال 500 سال حضرت سلمان فارس پیو کو غصہ آیا کیونکہ وہ آتش برستا ہی اس میں کود بھی بند کر لیا کنویں علامہ مجلسی علیہ رحمہ نے اپنی کتاب عین الحیات وچ یہ نقل کیتے جڑی تقریر میں عرض کر رہا ہوں آقا مجلسی علیہ رحمہ جیسی مستند ہستی نے اپنی کتاب عین الحیات اون دے وچ یہ جملہ نقل کیتا ہے یعنی میں بڑا پریشان تھی ہاں ڈاٹا پیو کول پوچھا میں کوئی دین بھی ہے یہ گاٹے پہ کے میرے اچانک میں ڈٹھے ایک سفید لباس والا جوان آئے جن میں کھو چھو بیر کٹے نہیں سمجھے اس تو بعد یا علی میں اگے چلا گیا اس تو بعد وقت تک یہ وقت میں وکن شروع ہو گیا ہوں کہ خرید لیا وقت اس کے فروخت کیتا چلتا چلتا میں ایک یہودی عورت ہے اس کو لوں میں نے بندے فروخت کرتا بڑی اچھی خاتون نہیں میں کاروبار محنت کرتا ہمیں کھیتی باڑی کا کاروبار میں اچھی طرح سمجھے دا ہمیں اور واقع یعنی کچھ عرصے تو بعد میں ڈٹھے اچانک میں باغ ہی چاہ مشرق والے پاسوں اگو اگو مصطفیٰ ہے نال جناب پساہ میں نال مقداد ہے نال ابو ذرعی چھوٹا اتنا بدل محمد دوتے چھاں کی دیا دل آکھے بھی جڑیاں نشانیاں ملدیاں انہاں تو اے نشانی بھی ہو سی
جڑے محمد دھوپ تے سفر کرے سی مصر شامیانے دے چھتری دے بدل سایہ کر کے چل سی نال آخری نبی. میں نے ایک دل مطمئن ہو گیا بھی یہ ہی ہوں. انہاں دو اے اس طریقے نال اشارہ کیتا روزبہ اوریا سلمان دا پہلا نام ہے روزبہ روزبہ اوریا یا علی تسیں نال آوے میں لگا گئی میں چھکاں بھی نال آئیں تے بوسا دے ماں میں کو پکڑا نہیں ایک بار میں نے غلامی یا آزاد گھبرا گیا ہو تو میں ختم کرنے ہوں غلامی یا آزاد ہیں میں اگر جی غلام مرد دا یا عورت دا اگر جی عورت مذہب اگر جی یوتی گھر سامنے بھائی میں اشارہ جو کیتے یہ تو کوئی بیر نہیں کہہ رہے سدھی لگی ہے یہ نبی دیا کے سامنے کھڑو گئی ہے رسول اللہ پوچھے غلام تیرے جی ہاں ہوں تکلیف ہو سی قدر نہ کی تھی لفظ بچے دی عورت نے کیا دی یہ غلام نہیں بچین دے سرکار فرمایا میں کو پسند بڑھا وہ کہ جی وجہ دی میں نا البتہ شرائط کے تو اکڑے من وستے تھی آپ نبی فرمایا کیسی شرائط وہ کہ 200 کھجور دے درخت لاؤ 100 دا جڑا پھل جی ہے وہ ہوئے سبز کلر دا یعنی کہ تحیک 100 جڑا ہے وہ پکا ہویا پیلا تے پکا ہویا آمنے سامنے 100 ہنو 100 ہنو یہ جگہ درخت لاؤ یہ تیار تھی سن تے جنہ وقت پھل لگ سی میں پہلا پھل کھا سا بجتا تمہارا گھر ہے تو آپ کو اطلاع بھیجے سا تو تشریف کی دیئے میں یہ غلام گھر میں جائے میرے خاموش دوستو نبوت نے امامت دو ڈٹھا علی نے رسول دو ڈٹھا اچھا بولو جنہ کو مالک زبان نتی نبوت نے ماسٹر جی امامت دو ڈٹھا امامت نے رسالت دو ڈٹھا علی پیڑ دیا ککڑا پڑے دایا رسول تو مٹی نے دایا جڑے آخری گٹھلی پور کے پیچھا ڈٹھو نے کھجوری تیار رہی نال پنڈی لگی ہوئی ہے مہربانی نال لے گیا ہے جڑے مدینے دے باہروں آئے سرکار فرمایا روزبہ ہو رہے ہوں داخل پہ دینے شہر سویرے لوگ تیرے کو کچھ دن تیرا کہ نہ آئے تو یہ نہ کہ میں نہ روز بے میں محمد تیرا نہ تبدیل کر کے سلیمان فارس کیا رسول نگر والے پہلی دفعہ جھاڑ دیتا حسن نانا سن زبان ہلے پھر جھاڑ دیتا بطول چاچا سن پھر جھاڑ دیتا نبی نو آکھنا پیا سلمان من آل البیت تو ساری آل چوئے آل بیت چوئے بات اس طریقے نال عقیدت نال جھاڑو لیتا علی مولا ہاں اللہ کے فرمائے بچتا میں گیا محمد تے کو ترقی دیتی ہے میری اولاد تے کو نانا سلے دی ہے میری زوجہ تے کو چاچا سلے دی ہے بچتا ہی گھر چو میں گیا وان تیاری کارا سواری گنا میں علی ترقی دے کے تے فارسی کو مدین دا گورنر بنا کے دیا کیا کہا جڑا اس دروازے تے آیا ہے بس انہاں نا کر کے نہیں بلایا ہاں بس میں بھول نہ بجے پیر پہنا فلیکس بھی لگی ہوئی ہیں یکم جنوری نو مولانا ناصر کانجو صاحب دی قیادت کافلہ جا رہے ہیں ایران اور عراق اگر کوئی شام جاسی عمرے تے جاسی تمام پیکج موجود ہیں اور اس قافلے دے وچ انشاءاللہ با شرط زندگی میں بھی اس قافلے دے وچ ضرور اس نام نجم شاہ صاحب ہیں اور حضر بلوش صاحب ہیں نہید جنگ صاحب ہیں اور بترے چار ذاکر ہیں اگر کوئی ازادار ماتمی ساڑھے کٹھے ہوئے نہ چاہے تو خوشی ہو سکی اکھی نہیں جو ساڑھی نوکری ہے ہر ویلے تھے ہر جہاتے مجلس سے دینا سی جی جناب زہرا سروات جناب سیدات بات خاندان کلابی اچ
امیر المومنین علیہ السلام نے شادی کی تھی ام البنین نال. ام البنین دا معنی ہوندا ہے پتراں دی ماں، بیٹاں دی ماں. خالق کائنات نے چار شعبان جمعہ دا دن مدینہ محمد دا علی مسجد جو گھر آندے پین دروازے دے اندروں فضا سر جھکایا، یا علی اللہ پتر دیتے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بانی آم دی طرف حکم آئی بھی اکثر ذرا مسائب زیادہ پڑے اگر ایک الحمدللہ کمی کو نہیں ہوں دی. چلو انہوں دا ایک اسرار ہے، آج دی مجلس میں انہوں دی مرضی دے مطابق پڑھ رہی ہوں. سادات غیر سادات، علی مولا خوش تھے، فرمایا فضا میری دھیاں خوش ہیں. فضا سر جھکا کے آ دیے جڑے ویلے دائیں جہان تے آئے، ایک بہن کہیں دیے بتبئی گن گن. کیسی روحانیت ہے، پہلا لفظ جو آتا ہے ہر آزادار دے ہنجو کان لگا. جتنی محبت ہوئے قبلہ صحیح ہنجو اتنی ڈھان دے، جتنا درد ہوئے اتنی تکلیف. سادات غیر سادات، علی مولا اندے رہے، جڑے علی این نا ان میں رو دیکھیں دی علی دی جناب عباس کو جھولے پاتی بیٹھی لی، ایک کھپا ہاتھ غازی دے سر دے تلے چہرے دے زیارت بیٹھے کریں دی علی کنڈ علی پاس کو این دی دے سر دے ہاتھ رکھ کے فرمائے در زینب مبارک. نہیں سمجھ آئی، افسوس لگتا ہے تو سجے سیانے اشارہ نہ سمجھے اصلا شاہ جی وہ تکلیف تو ہوں دی اصلا جے مندر کو تو ہوں دی بھی کسی نے ہوئی کانڈا لے پاسوں علی این سجا دید سر تیرا کے فرمائنے زینب مبارک. اللہ بھرا دیتے جی پیارا ہی بھی کڑوانا بھاپے تے سامنے اچھا بولا ہی میں اٹھی کڑی یہ دے دب دا سر جکا کیا دی میرا امیر کائنات بابا دعا من شلائے غازی عباس ہوئے جہاں دے اما چولے سی گئے انشاءاللہ. علی دی ہنجو ڈھے پہیاں فرمائے دن کوئی شک نہیں دے وہ عباس ہے جہاں دے متعلق والی اما اکثر فرمائے دن اور اپنے ہاتھ نال چولے سی کے گئے یہ وہ غازی بہن سجا بازو چما کھبا بازو چما ہاں اللہ. یا بابا میں زینب دی خواہش ہے اسما دی قبر تے شکریہ ادا کریں. علی فرمایا رات تھی سی میں جن ہے سی ہن ہاں دکسی جائیں آزادار ماتمی ہے نکی تھی ادھ رات دے ٹائم غازی عباس نو ام المصیب ہاں اللہ یا جنت البقیع آئی ماں دی قبر دے نال بہ کے غازی دا سجاد قبر تے رکھ کے دی اما پھر بچڑا سلام کرن واہ تیاری کریں دے ہو جویں عطا آئی وے. بسم اللہ بسم اللہ دس بچڑا دی زندگی ہوئی جڑا حسین دے ذکر دی زینت بن کے ماں اما سا عباس کو گنے ہیں تیرا سلام قبر جو آواز آئی میرا بڑا وفادار بچہ ہے یہ بڑا وفادار ہو سی یہ بھی دیکھ کے آ دیا ٹھیک ہے اما گھر والے دن گزرتے رہے ایک دیڑے مولا علی گھر آئے غازی دا حق پکڑ کے تھی علی دی ایستا ایستا وجہ ٹوٹی جگہ نہ مل بیٹھے ہو رہا ہے جگہ عباس نے سجا ہاتھ پکڑ کے سید آدھا تواری ڈاڑی ایستا ایستا ودی ٹوٹ علی دی نگاہ
فرمائیں زینب دی عباس کو ترن دے طریقے پہ سکھینی سر جکا کر کے دی نہیں بابا غازی دے سارے تے آپ حالات بدل گئے 28 رجب حسین مدینہ چھوڑ دیتا بدو احرام ٹوٹ گئے ہائے کر دیا عباس ہاتھ پکڑ کے وکرا گنی میرے شہن شاہ سردار ناراض مت ہوئے نوکر جو ہاں ساری زندگی نوکر سدواو نے اپنے سردار کو مشورہ دے وچ نوکر دی حیثیت پر میں نے بول غازی ہنجو ڈہ پہ اس دے کیا دے ام البنین دے چار بچڑے تہاڈے نال ہیں مکہ دے ارد گرد تلوار علم کر کے پارا دینی تسا بھیڑ میرا حج پڑھ کے نوٹ حسین چڈا سا بھر کے فرمائے دن امن دی جائے لڑنا نہیں او جو آدھے نہ پڑھو ٹھیک ہے اسا حج کو عمر چ بدل دیتا دو کو بسم اللہ کیا بات ہے سمجھن دی کیا ازادار اج مدد پڑھدا پیو ہوے اودی گل ہی ہوئی ہوندی جملے دی قدر ہی کرے دو دو کربلا پہنچے امام حسین علیہ السلام بنی اسد کے قبیلے کو بلایا فرمایا اے جا من پسندے کیدی زمین ہے ایک بندہ اٹھی کھڑوتا ہوا کہ جی فلان سارا سردار ہے تے رقبہ اس نے مطلب فرمائیں دے نبول ساڑھ کے لیے سکتے ہو کیوں نہیں ضعیف بندہ آ گیا سلام میرا بھی سلام صدقے بنیا یہ زمین میں کو پسندے وچیل لے ہو پر میں نے کتا جا رہے گئے پر میں نے دور دے مصطفیٰ اتھائیں رہنا چاہتے ہو پر میں نے جی جا پسند آگئی ہے اتھائیں قیامت تک رہنا چاہتے ہیں یہ قیمت رسا عدیوت مشورہ دیما دریا دے اس پار زمین نہ گنو پرلی سیٹ تے گنو وہ رکھ بھئی میں گئے وہ زمین ہم بارے اگر اس پاسو گنسو کوئی جہا جھکیے کوئی اچھیے چڑھا سا بھر کے فرمیندر میں کو جھکی جہا دی بھی لوڑے میں کو اچھی جہا دی یہ ہون رننے ہو جی میں آتا اس پر سید جو جوانی نسل میں کو اچھی جہا دی بھی ضرورت ہے میں نو جھکی جہا دی بھی ضرورت ہے جگہ میں ہوئی ہے پسند ہے قیمت 60,000 دینار مولا صدر غازی جی شہنشاہ زمین پسند ہے نا جی شہنشاہ گن گنو جی شہنشاہ وہی سین کو آگ پیسے دے بھی رکھوا کہیں دینا قوم دینا کراؤں محمد دینا تو نہیں سمجھے زمین اے جائیداد اے رقبہ قوم دینا کراؤں محمد دینا کہیں دینا عباس سنیہ جتے بی بی دیکھ کے آدھی اما دے جائے کندر گھننا مستر جی یقین کرے حسین اوبالے قدم چاک کے اندر ہے جی زینب بین غازی سنیہ گھننا ہے زمین کی تھی مبارک آدھی بھائیوال میں بڑھ دیاں جیا کیوں نہیں تاں تو میں غازی کو آکھے 3,000 دینار میڈا 3,000 تھوڑا تو ہی تا جعفر تیار دی نو ہے غریب گھر دی تو صحیح نہیں وے میری دلی خواہش ہے بھین برادر رقبہ کٹھے ہوئے تے آن دے نہ کرواں یا محمد دے ویر دی گل باپا کیا دیے نہ آن دے نہ محمد دے نہ پوری زمین اکبر دے نہ رسول نہ کرا لے جی میں عطا آئی میں رن نہیں ہونا بسم اللہ یہ ساری زمین اکبر دینا ہو گئی آج محرم دکھے ہی 6 مہینے
میں سمجھا شاید پھر سے شاہ جی نسی نسکا اس صحیح میں ایک لفظ استعمال کیتے لوگا نہیں سمجھا کوئی دکھی کو نہیں تو آ دیتا ہر بندہ ہے ہر گل ایک وقت نہیں سمجھ سکتا انسان ہے نا میں بھی دکھی. اگر اتنے کوئی زمین تھی خود مل گنو مکان آپ بناؤ تو جائیداد تہاری ہو تے کوئی ایسا بندہ آ بجے جا تعلق بھی نہ ہوئے جدو آ کے آخ اتو اٹھی ونو ارمان لگ سی 60,000 حسین بھرے خیمے علی دیا دھیاں دے لگے ہیں ابن سعد دے خیمے پر غازی دے رقبہ سارے حسین پر میں غازی پٹ کے نہ آتے جو رہے چپ کر کے چپ پٹن لگی حکم امام یاد رکھا امام دے حکم دے سامنے لفظ کیوں نہیں ہوں یہ حقیقت حسین پر میں خیمے پٹ گئے آتے ٹھیک خیمے پٹی کے اٹھ ددی گزر گیا سات گزری اٹھ گزری نو گزری دامی ددی عمر پیا پہلا پہلا شہید علی اکبر جڑے لاش آئی ہے نا خیمے تے علی دیاں دیاں وال کھول کے رونیاں غازی قدمہ تے ہاتھ رکھ کے دے میں کوئی اجازت دے میں ہر شے برداشت تھی دی اے زینب دے کھلے ہوئے وال میں نہ دے میں نہ کول پوچھ کے نہ انہاں جرات کیویں کیتی ہے تیرے یوسف کو مارن دی رل کے رو رل عبادت جو ہے رل کرو مصطفیٰ حسین فرمائے در عباس خاموش رہے جاگ نہیں کر ٹھیک ہے مولا قاسم دے ٹکڑے ہیں تے علی دی ہدیاں کھولن وال تے شروع کیتا نے وا فاطمہ حسین دے ہاتھ پکڑ کے وکھرا کیا مولا اجازت چلے وہ پر میں نے نہیں لڑنا چپ کر کے رو اس تو وجہ مصائب تو نہیں ہوتے ماتمی مہمان ضعیف جوان لاشاں گردیاں آنی حسین ویندے عباس نا روندے اجازت پر میں نے نہیں لڑنا بڑے جے نا امید دور منج لتے اجازت چلے ہو پر میں نے نہیں لڑنا جلے ہر پاس حسین آکھے نا نہیں لڑنا غازی آدھے نوکر جو ہاں ایک گزارش کرا دسا غازی پر میں نے اٹھا بھی رجب کو میں گزارش کی تھی یہ شہر نہ چھوڑوں تو سا حکم دیتے چپ کر میں خاموش ہوں تو سا حاج عمرے تبدیل کی تھی تو سا فرمائے جنگ نہیں کرنی میں چپ رہ گئے غازی ممت ماتم کر کے آدھے کوفے میری بھیڑ لٹی دی رہی گئے میں تو آپ کو گزارش کی تھی ونجن دے ہو تو سا فرمائے نہیں لڑنا میں چپ کر اکبر دی لاش آئیے تو سا کے نہیں لڑنا حسن دے بچڑے دے ٹکڑے ہیں میں کوئی ایک گل دا جواب دے میرے جمن دا تو آپ کو فائدہ کیڑا واہ بھائی کیا بات ہے یار کیا بات ہے تمہارے ظرف دی امام حسین گواہ کیا روند ہو یار پاس پیچھے ہٹے جناب رباب دے خیمہ دے ابو گزرتے پئے ہیں میرے دیکھیں جملہ میں اپنی امام بہنا دیا دے سے جناب سکینہ اصغر کوہان لا کے کیوں جناب عباس یہ اس طریقے نال بچی رومال ہٹے میرا تا سر اچا کر کے آ دیے ہوں اکھی نہیں کھلے میں تو مجبور ہاں تیرے بابے کو کئی دفعہ گزارش کی انہوں نے حکم میں نہیں لڑنا میں چھوٹ بچیا دی چاچا ہی کو گھٹ مل بنے ہیں نا ہی کو گھٹ میرے صغیر بچے پر میں نے بات بھی آم میرا کو سمایا سا عباس کو مشق پوائی سا یہ تک امام حسین دوڑ دے ہیں پر میں نے سکینہ چاچے کو گرے پر گجے نہیں بابا میدان اچ کیوں پانی واسطے کہندے واسطے چاہی دے میرا واسطے میرا پیارے ہوندے ہیں سکیت نہیں سمجھ آئی آن لجانے چند جوان کس خیال روانی آدھا تا جان عمل بے ہے گھر چھوڑ میرا پیارے ہوندے ہیں بابا بڑے پیارے ہوندے ہیں میرا دی کتنی عمریں
بچیاں دی 6 ماہ تے میدا بھرا 32 سال زہر ور میں نہ سوچ کے بھیجے متا اے نہ ولی اے نہ بچی بابا ہیک گھٹ مل ونجے حسین ور میں بھی 17-18 قدم جناب عباس چین پچھو حق لے غازی سین بن کے حکم دینی ہے گھوڑا خیمے چ گن میرے سامنے گھوڑے تے چڑھ بتو جان میدان جانے زینب جانے تے سر جک کر بے جو ہنج نہیں آندی تے کنا دی کوشش تسا جانو میدان جانے میں جانا تے شام سادات ہے رے سادات میں جانا تے شام جانا خدا کریو جے لفظ اندر بندہ سچے تے دی کس طریقے نال ادا کرے میں تو خودی شہادت میرے ذمہ ہے میرے بھائیاں لائیے جدا شہداء کربلا دے سر جس شاہ جی گئے نا شام تو یزید دی کرسی دے نال ایک پروفیسر بیٹھے وہ ہر سال کو غور نال بیٹھے نفسیات دا پروفیسر مہر نفسیات حسین بن علی جعفر بن علی عبداللہ بن علی عبید اللہ بن علی عون بن علی قاسم بن حسن اکبر بن حسین اصغر بن حسین حبیب ابن مظاہر زریر بریر سعید جون سر ویدر ایک ساتھ چھو جڑا گھوڑے دی گردن نال پر کوئی پتھر دا دل تے نہیں یزید موڈا ہلا کے آ دے کہ سارے سر میں جٹھن یہ جڑا گھوڑے دی گردن نال اے ای لڑے آدھے لڑے کتنی فوج آئی آدھے 9 لاکھ آدھے جھوٹ بولے نے ایک کون ہی لڑا میرا شوبا ہی ہو جی ہے اگر یہ لڑ پویا ہی تے پہشانی تے چکن دے سین تخت اے ہویا تو نہ ہویا تیری جت دی قسم ہے عباس تے تسلا بالن پروفیسر جھوٹ پیا بولے نے اگر میں لڑ پوا سکینہ دے گل وچ رسی ہویا اگر میں لڑ پوا علی دیاں دھیاں دیوار نال شام جانا گھوڑا خیمت کے جناب عباس گھوڑا خیمت منگوائے یہ وہ اشار ہے فقط بھائی جان میں مات میاں باس باگ جاتھ رکھے نقشہ بنایا کبھی دیکھ بس سجی کیوں اگر جیڑے چڑھن لگے نا پھر اکبر آ گئے پھر ہم بھائی جان قاسم آ گئے آج کوئی نہیں بچڑے جی انہیں جیڑا غازی نے گھوڑے تے چڑھا گیا چڑھا صاحب ہے مستوراں دی صف وچ بی بی اے دی ابھلی ٹوری ہے گھوڑا دورا سارا لی چادر زمین تے آئی دی واگ وچ ہتھ رکھ کے آ دی چڑھا بھین پر غازی آدھے روپیہ تے لے جاتا نہیں کون ہو اولے اولے آواز آئیے میں قاسم دی ماں میں حسن دی بیوا میرا پتر جو کوئی نہیں اندی جاتے میں چڑھا میں غازی آدھے واگ چھوڑ دے تو سند میری ماں دی جاؤ بی بی زینب آدھی ہے واگ نہ چھوڑے میں ہی آدھی پہیا سبحان اللہ او سادات خیرے سادات پرانے آزادار ماتی میں چھوے گوڑے دی دینی چین ایک نیزہ حسین ایک پتہ ہی آکھا کی پیشانی تے بوسا لے کے فرمائے در ضرور رد لڑے جنگ نہیں کرنی دفاعی پہ ضرور رد لڑے ٹھیک ہے سن میدان چاہے مشکیزہ پانی دا بھرا پیلو پانی کے جو سیدہ دا دیر ہوئی ہے نا دی حسین پیو دی ابا بابا بابا اجا چاچا نہیں پر میں نے بھیجا ہی تھا آپ آگے انتظار کر بعد 10 منٹ دے بعد آئیے بابا جا پانی نہیں آئے
ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਦੇਖ ਬਾਬਾ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਾਂ, ਕਨਾਤ ਉੱਚੀ ਹੈ ਕਦ ਛੋਟੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਇਹ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਠੀਕ ਬੋਲਾ। 15 ਮਿੰਟ ਦੇਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਪੂਰੇ ਮੈਦਾਨ ਚ, ਇਹ ਖੱਪੀ ਬਾਂਹ ਪਾਤ ਇਸ ਪਿਉ ਦੇ ਗਾਲੇ ਚ, ਸਰ ਜਿੱਕਾ ਕਰਕੇ ਆਦਿ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ, ਮੋਹਰ ਲੱਗੇ ਸੀ ਇਹਦਾ ਦਾ ਤਾਂ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਦੂਜਾ ਬਾਲੂ ਕਲਮ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਹਰਾਮੀ ਤੀਰ ਮਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਅੱਖ ਚ ਲੱਗਾ, ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਿਮ ਗੁਰਜ ਮਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰ ਚ ਲੱਗਾ, ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਖੱਬੇ ਲੁੜਦਾ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੀ ਬਾਬਾ ਸਰ ਚਾ ਫਿਰਾ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਵਰਮੈਨਰ ਭੇਜਿਆ ਬੀਵੀ ਸਾਡੀ ਆਪ ਲਜਣੇ ਮਾਤਮੀ ਕਿਸਨੇ ਆਲੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਵਿਰਸਾ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਲਿਖਾ ਹੋਇਆ ਪੁਰਾਣਾ ਵੈਣ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਪਿਆ ਦੇ ਪੜ ਛੋਣਾ ਖੱਬੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਗਲੇ ਚ ਸੱਜੀ ਹੱਥ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਚਾਦਰ ਲਹਾਈ ਸਯਦਾਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾਰੀ ਚਾਦਰ ਤੇ ਚਾਰ ਤਾਂ ਕੀਤੇ ਇਹਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਪਿਆ ਦੀਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੈਮੇ ਆ ਚਾਚਾ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਸਿਵਾ ਚਾਚਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਜਾਣੇ ਅਸਾਂ ਮੰਨੀਏ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਰੀ ਖੈਮੇ ਆ ਚਾਚਾ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਸਿਵਾ ਚਾਚਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਜਾਣੇ ਅਸਾਂ ਮੰਨੀਏ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਚਾਚਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਸਯਦਾ ਦਾ ਉਹ ਵੈਣੇ ਜਿੱਤਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਲੱਗੇ ਨਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਜਾਂਦੇ ਸ਼ਰਾਮ ਤੂੰ ਸੋਰ ਜਨਾਈ ਚੜਿਆ ਉਹ ਖੜੀਏ ਬਾਜਰ ਦਾ ਸ਼ਰਮ ਤੂੰ ਸੂਰਜ ਨਹੀਂ ਚੜਿਆ ਉਹ ਖੜੀਏ ਬਾਜਰ ਦਾ ਚਾਚਾ ਕਿਵੇਂ ਟੁਰਨਾ ਸੋੜੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਉਵੇਂ ਟੁਰ ਕੇ ਆਪ ਦਿਖਾ ਚਾਚਾ ਕਿਵੇਂ ਬੋਲਣ ਨਾਲ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਦੇ ਉਵੇਂ ਬੋਲ ਕੇ ਆਪ ਦਿਖਾ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਵਜਣਾ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਲਣਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੋ ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਕਲਮ ਥੀ ਗਏ ਜਦਾਂ ਗਾਲੀ ਦੇ ਤਰੋਟ ਮਾਣ ਗਿਆ ਸ਼ੁਰਫਾ ਦਾ ਸਰ ਰੱਖ ਰਹਾਵਾ ਰੱਦੀ ਕਰ ਦੇ ਵਾਲਾ ਵਾਲ ਆਦਾ ਉਹ ਪਾਸੇ ਗਿਨਵਾ ਸੁਭਾਨ
تیر لگا ہوا، دو جی آنکھ سیدہ دا خون تے ریت، غازی دا سر جا کے حسین جوڑی چ رکھ پیشانی چمین، فرمائیں دے نا کھول میں حسین، غازی آ دے اکی میں کھولا دو اکھا میں حسین شاہ بن لے ایک کشتی نے بھائی خون تے ریت، اگر یہ علاقہ یہ لفظ کو نہ سمجھے دیکھو سشا جی خوشامت نہیں ہے، پاکستان میں کوئی مجمع ایسا نہیں، پنڈا تھاواں دے لوگ بیٹھے ہو ضرور لفظ دی قدر کرائے، غازی آندے کی میں دیکھا، فرمیندر بیاں گلاں بادش کرے سو، میں کو ایک سوال دا جواب ہونے دے، پوچھو شہنشاہ حسین دی آواز بیان دیے ہے دستور سوارا دا ہاتھ پا کے لتھے غازی وہ گھوڑے تو دوہے بازو کلا ماں کرا کے پہلے سال چھڑے تیرے نوکر دا وات پھاس گئے سوارا لاندے کوچھ دے وچ ہاتھ پا کے کیویں لتھے گالی، سبحان اللہ حسین دی آواز آئی تیر چھکاں، مولا احسان کرو، پر میں نے مزدوری کی انسان ہوں جھولی پھیلا پوائے ایسے منگائے خالی نہ کیوں جائے، غازی آدے کیا منسو میں اس حالت کیڑی چیز دے مرنا، حسین فرمیندن وہ منسا جڑے تیرے اختیار تیرے بس چو سو، ادب دیر نہ کرو جلدی تیر چکو، نا تے علی پڑھ کے ماسٹر زینب دے بھرا تیر چکے دوجی اکھی چو سیدا دا ریت تے فون پونجی غازی اکھی کھولی نہ دے واقعی غریب گاڑی جٹی دی گئی پر میں نے تیری بھرا لے ونی بڑے پرانے ادادار مات حیدر جڑا نہیں رو سکتا جان عمل پاوے، غازی دی عزت دا واسطہ جگہ عمل پوائے ہائے گھر چھڑائے، غازی آدھے حکم کرو کیسے منگنا جان دے، فرمائیں پتری سال نوکری دعویٰ کیتے ہی نوکر سروے دریئے میں سن دریئے تو علاجے دا مہمانے بچدا مہینہ اسے سونی زبان نال میں نو پھر آساد لا دیا دے امہ نال وادا نوکر سروے او مادمی او اے تک کالے بور کے آلی بی بی اٹھیے اولے اولے آوازا دیے غازی وہ میں زہرا بھائی اصل شاہ جی جائے سید آزادار ہے نہ کیتی چوتھی دبا جڑے ویلے میر کو سد اکھی بند ہو گئی ان پھرا دی جھولی چ پھرا مر گئی حسین دا میرا لگ رہا ہے او میرا غالی مر گیا صاحب نہیں آتے پھر
آیا مشک چائی بسم اللہ دا ثواب ہوئے جاڑا صاحب انہوں او فرمائے نے او میرا 18 بچے سکینہ دے سامنے آ کر او علم آیا او پانی آیا بچی آ گئی پہلے دے گڈل پہلے دے گڈل پہلے دے گڈل جڑے ویلے حسین تیرا تیرا دے تے جاب رہ گئے جد نکل گئی جڑے بچ گئے انہاں شام تک پانی نہیں بگیا السلام